अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। कल हमने इस में एजुकेशन में हमने पेज नंबर 34 की रीडिंग की थी। हमने इसमें रीडिंग की थी कि तालीम से मुतल्लिका इदारे यानी कि इंस्टीट्यूट्स ऑफ रिलेशन ऑफ एजुकेशन, ठीक है। तो तालीम से मुतल्लिका जो इदारे थे उनके बारे में हमने रीडिंग की थी कि किस तरह से मदद मिलती है इन इदारों की वजह से तालीम के सिलसिले में किस तरह से मदद मिलती है, यानी कि कुछ महंगी किताबें जो होती हैं तालिब इल्म नहीं अफोर्ड कर सकते तो वो किस तरह से हासिल कर सकते हैं। नेशनल बुक फाउंडेशन है और उसके अलावा हमें बहुत सारे दूसरे इदारे यानी कि वज़ारत तालीम के तहत जो थे स्टूडेंट्स साथ का काम पहले किया जाता था कि पूरे मुल्क के लेवल पर मुल्की सतह के लेवल पर किया जाता था। लेकिन फिर उसके बाद उसका इख्तियार सबक दे दिया गया, हर सुबह अपने अपने हिसाब को तैयार करता था। और उसके बाद जो था दरसी कुतुब जो थी वो बहुत ज़्यादा उनकी फराहमी के लिए क्या कौन सा इदारा बनाया गया था, यानी कि टेक्स्ट बुक बोर्ड, उसकी जिम्मेदारी ये थी कि वो दरसी कुतुब जो है जो तालीमी इदारों में किताबें पढ़ाई जाती हैं उनकी फराहमी को मुमकिन कर सके। और फिर बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन के लिए क्या था कि वो बच्चों को सर्टिफिकेट्स देते हैं, स्नात देते हैं, जिसकी वजह पर डिग्री देते हैं, जिसकी वजह से वो आगे मुलाजमत कर सकते हैं या फिर किसी और तालीमी इदारे में उन्होंने बेहतर और आला स्पेशलाइजेशन करनी हो तो उन्हें उस डिग्री को दिखा के वो आगे दाखिला ले सकते हैं। इसी तरह से हमने पंजाब बुक एजुकेशन फाउंडेशन यानी कि वो वज़ाइफ का इजरा करती है, यानी कि उससे बच्चे स्कॉलरशिप पे अपना हासिल करते हैं और स्कॉलरशिप के जरिए फिर वो अपनी जो है किताबें महंगी किताबें जो नहीं खरीद सकते, जिनके पास इतना सरमाया नहीं होता, वो इनके लिए ये सारा आसानियाँ पैदा की गई। आज हम पेज नंबर 35 की रीडिंग करेंगे कि माशरे की तश्कील में तालीम क्या किरदार अदा करती है, यानी कि रूल ऑफ एजुकेशन इन फॉर्मेशन ऑफ सोसाइटी। इसमें क्या है कि तालीम 3 बुनियादी काम सर अंजाम देती है। तालीम कितने काम अंजाम देती है? 3 बुनियादी, यानी कि वैसे तालीम के बहुत फ़ायदे हैं लेकिन 3 अहम काम जो है वो अंजाम देती है, जो कि कौन कौन से हैं? इल्म महारत को नई नस्ल को मुंतकिल करना, यानी कि इल्म और महारत, इल्म मालूमात, ठीक है, जानना, और महारत जो है किसी काम में एक्सपर्ट होना, किसी चीज़ को सीखना, उसको आगे करना प्रैक्टिकली, ठीक है। तो ये दोनों बातें जो है नई नस्ल को मुंतकिल कौन करता है? इल्म। तालीम के ज़रिए से ये दोनों बातें इल्म और महारतें जो है वो आगे नई नस्ल तक मुंतकिल होती है। फिर इसके बाद सकाफत की हिफाजत और इसकी नई नस्ल की सकाफत की हिफाजत और इसको नई नस्ल तक मुंतकिल करना। सकाफत क्या हमारी को सकाफत जो हमारे यानी कि हमारी सकाफत क्या है? तरीके हमारे अदाद अतवार और हमारे लिबास, हमारे इसमें बहुत सारी दूसरी चीज़, जैसे कि आपने पीछे रीडिंग की थी उसमें था सकाफत के बारे में आपने पढ़ा था। तो उस सकाफत की हिफाजत किस तरह की जाए ये तालीम के ज़रिए से हमें पता चलता है, और इसकी नई नस्ल को किस तरह से आगे पहुंचाना है, इस सकाफत को यानी कि जो एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक पहुंचाना है वो इल्म के ज़रिए किस तरह पहुंचाना है। एक तो तरीका था ना क्या रस्मी तरीके से कि वो अपने बुजुर्गों से आबा अजदाद से सीख कर आगे जो है वो मुंतकिल होता था सकाफत, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या है कि तालीम के ज़रिए से सकाफत को नई नस्ल तक मुंतकिल करना। और उसके बाद नंबर 3 पॉइंट है कि माशरती ज़िंदगी की तश्कील। अब माशरती ज़िंदगी क्या होता है? रोज़गार कमाना। रोज़गार कमाने के लिए किस तरह से ज़िंदगी को तश्कील दी जाए, जबकि तालीम जो है ऐसी तालीम हासिल की जाए जिसके बाद आगे रोज़गार कमाने का कोई ना कोई ज़रिया मिल सके, किसी मुलाजमत के ज़रिए से या तिजारत के ज़रिए से, किसी भी ज़रिए से। यानी कि तालीम जो है इसमें हर टॉपिक इसमें ऐड होता है। इल्म में इजाफे के साथ साथ नई इजादात ने हमारी ज़िंदगी को आसान बना दिया है। अब जैसे जैसे इल्म बढ़ता जा रहा है नई नई इजादात होती जा रही है। साइंस की बदौलत बहुत ज़्यादा इजादात हुई है, जिनकी बदौलत से क्या है कि हमारी ज़िंदगी जो थी मुश्किल ज़िंदगी जो हम गुजार रहे थे, हमसे पहले के लोग अगर देखा जाए तो बहुत मुश्किल ज़िंदगी गुजार रहे थे, लेकिन साइंस की बदौलत अल्लाह ताला ने जब इंसान को इल्म दिया, आगाही दी, तो इंसानों ने नई नई इजादात की और इसके सिलसिले में क्या हुआ कि हमारी ज़िंदगी और मज़ीद आसान होती चली गई। ज़राए रसूल और रसाइल बेहतर हो गए। रसूल के ज़राए जो थे कहीं आना जाना जो था वो उसका फासले जो थे वो सिमट गए। पहले लोग महीनों सफ़र करते थे एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए, महीनों लग जाते थे, काफिलों की शक्ल में घोड़ों पर ऊँटों पर सफ़र करते थे। लेकिन जैसे जैसे इल्म बढ़ता गया, साइंस की इजादात होती गई,
اور ان ایجادات کی بدولت کیا ہوا کہ جو مہینوں کا سفر تھا وہ دنوں میں، اور جو دنوں کا تھا وہ چند گھنٹوں میں ہونے لگ گیا، یعنی کہ اتنی آسانیاں جو تھی وہ پیدا ہو گئی۔ اس طرح کیا ہوا کہ فاصلے سمٹ کر رہ گئے، یعنی کہ دوریاں جو تھی وہ ختم ہونا شروع ہو گئی، کم ہونا شروع ہو گئی، چیزوں کا معیار پہلے سے بہتر ہو گیا۔ اب جو چیزیں تھیں وہ پہلے زمانے میں جب ہاتھوں سے تیار کی جاتی تھی، جیسے جیسے زمانہ ترقی کرتا گیا، سائنس کی بدولت بڑی بڑی مشینریز تیار ہوئی، فیکٹریز تیار ہوئی، تو اس سے کیا ہوا کہ چیزیں جو تھیں ان کا معیار جو تھا بہت اچھا ہونا شروع ہو گیا، اور زندگی کے مقابلے میں کا رجحان پہلے سے بڑھ گیا ہے۔ مثلاً دیہاتی زندگی میں مشینی کاشت، اب پہلے کیا تھا کہ کسان بیلوں سے ہل چلاتے تھے، بیلوں کے ذریعے کنویں سے پانی نکالتے تھے، اور اس طرح بہت ان کو وقت لگتا تھا، لیکن مشینی کاشت آ گئی، یعنی کہ ٹریکٹر آ گئے، ہارویسٹر آ گئے، بہت ساری مشینیں ایسی آ گئی کہ وہ فصلوں کو منٹوں میں کاٹ کے رکھ دیتی۔ پہلے انسان ہاتھوں سے کاٹتے تھے کسان اپنی فصلوں کو، اور بیلوں کے ذریعے سے ہل چلاتے تھے، لیکن مشینوں کی بدولت ان کا یہ بہت محنت طلب کام جو تھا وہ کم ہو کے رہ گیا، اور نہ صرف کم ہوا بلکہ کم وقت میں ہونا شروع ہو گیا، اور اس سے کیا ہوا، اور اس کے علاوہ کیا ہوا کہ جب نئی نئی ایجادات آئی تو فصلوں کے لیے کیڑے مار دوائیاں بننا شروع ہو گئی، یعنی کہ پہلے وائرس آتا تھا لیکن کڑی فصلیں تباہ ہو جاتی تھی، لیکن سائنس کی بدولت ایسی ایسی ادویات آئی کہ ان کو سپرے کیا جاتا ہے اور فصلوں کو ان کیڑوں سے، وائرس سے محفوظ کر دیا جاتا ہے، اور اس کے سے کیا ہوا کہ فصلوں کی پیداوار میں اضافہ ہوا۔ جب فصلوں کے لیے کم وقت میں ان کو بہتر طریقے سے ان کی کاشت کی جانے لگی تو فصلیں جو تھی ان میں اضافہ ہوا، کیونکہ ہمارا ملک جو ہے زرعی ملک ہے، تو اس کے لیے زراعت بہت اہم اہمیت کی حامل ہے، تو زراعت کی یعنی ہماری فصلوں میں اضافہ ہونا شروع ہو گیا۔ بہت سارے دستی کام مشینوں سے کیے جاتے تھے، یعنی کہ بہت سارے ایسے کام ہیں جو کہ پہلے ہاتھوں سے کیے جاتے تھے، لیکن اب مشینوں کی بدولت، اب ہاتھوں سے کریں گے تو اس میں بہت زیادہ ٹائم لگے گا، وقت لگے گا، لیکن جب مشینوں کی بدولت یہ کام کیے جائیں گے تو کیا ہوگا کہ وہ تھوڑے عرصے میں بہت زیادہ کام ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ کیا کیا گیا کہ سڑکوں کا جال پھیلا دیا گیا، اب کہیں آنے جانے کے لیے سڑک کا ہونا ضروری ہے، اس پہ گاڑیاں چلنی ہوتی ہیں، جب جہاں پہ نہیں سڑکیں ہوتی تو وہاں پہ آنا جانا بہت دشوار ہو جاتا ہے، لوگ وہاں جانے سے گریز کرتے ہیں، لیکن جہاں پہ سڑکیں ہوگی وہاں آسانی سے ہر کوئی آ جائے گا، تو اس سے کیا ہوا کہ ہر جگہ پہ، ہر چھوٹے شہر کو بڑے شہر سے ملانے کے لیے جو ہے سڑکیں بنا دی گئی، اور اس کے علاوہ جو ہے بڑے شہروں کو بڑے شہروں سے جوڑنے کے لیے موٹر وے بنا دی گئی، تو اس طرح یعنی کہ عام سڑکیں اور موٹر وے، اس طرح بڑی بڑی سڑکوں کے جال جو تھے وہ پھیلا دیے گئے تمام ملک میں، اور فصلوں کی بہتر قیمت وصول ہونے لگی۔ اب جب ذرائع آمد و رفت ہو گیا، آنا جانا ایک شہر سے دوسرے شہر میں آسان ہو گیا، تو گاؤں سے جب لوگ اپنی فصلیں تیار کرتے تھے ان کو شہروں تک لاتے تھے تو ان کو بہت وقت لگتا تھا، لیکن سڑکوں کی بدولت کیا ہوا کہ ان کی گاڑیوں کے ذریعے سے ان کی جو تھی فصلیں وہ شہروں تک پہنچنا شروع ہو گئی، اور اس طرح سے ان کا آنا جانا آسان ہو گیا، اور ان کی فصلوں کی بہتر قیمت وصول ہونے لگی، یعنی کہ اس سے کیا ہوا کہ اب ان کو اپنی فصلیں جو تھی ان کا پہلے کی بدولت، پرانے زمانے کی بدولت، اس زمانے میں مشینی دور میں ان کو اپنی فصلوں کی قیمت جو تھی وہ پہلے سے زیادہ وصول ہونے لگی۔ پانی کی زیادہ روکنے کے لیے پختہ کھالیں تعمیر کر دی گئی، بڑے بڑے پکے نالے بنا دیے گئے تاکہ پانی جو ہے جہاں فصلوں کو پہنچانا ہے وہیں پر جائے، ادھر ادھر ضائع نہ ہو، کیونکہ پانی جو ہے وہ قدرتی نعمت ہے تو اس کو ضائع نہیں کرنا چاہیے، اس کی بہت ضرورت ہوتی ہے، فصلوں کو تو بہت زیادہ پیمانے میں پانی چاہیے ہوتا ہے، ہمیں پینے کے لیے تو اتنا پانی تھوڑا سا چاہیے ہوتا ہے، لیکن فصلوں کے لیے بہت زیادہ پانی کی ضرورت ہوتی ہے، تو یہ بڑے بڑے انہوں نے نہریں اس میں سے بنا کے اور نالے، بڑے بڑے پکے نالے تعمیر کیے تاکہ فصلوں کا پانی جو ہے فصلوں تک ہی پہنچے، راستے میں ادھر ادھر جو ہے، اگر کچے نالے ہوں گے تو وہ راستے میں ہی پانی ادھر ادھر ضائع ہو جاتا ہے، لیکن پکے نالوں کی بدولت وہ ڈائریکٹ فصلوں تک پہنچتا ہے۔ اجلاس اور پھلوں کی بیرون ملک تجارت کی حکومت کی حوصلہ افزائی کر رہی ہے۔ اب حکومت کیا کر رہی ہے کہ ہمارے جو ملک کی اجلاس، غلہ ہے، چاول ہے، گندم ہے، مکئی ہے، اس کے علاوہ اور بہت سی فصلیں ہیں، اور اس کے علاوہ پھل جو ہیں، آم کے ہیں، مالٹے کے پھل ہیں، انگور ہے، خوبانیاں ہیں، ہمارے ملک کو اللہ تعالیٰ نے بہت ہی زرعی زمین عطا کی ہے، ایک سونا اگتی زمین ہمیں عطا کی ہے، تو اس میں فصلوں کے ساتھ ساتھ بہت سارے باغات بھی ہیں جس میں پھل لگتے ہیں، اور ان پھلوں کی جو ہے بیرون ملک تجارت حکومت جو ہے اس کی حوصلہ افزائی کر رہی ہے، یعنی کہ ہمارے ملک میں جو چیزیں پیدا کی جا رہی ہیں وہ فصلیں اور پھل دوسرے ملکوں میں ان کو بھیجا جاتا ہے اور اس سے منافع کمایا جاتا ہے۔ کاغذ، کپڑا، کیمیکل آلات، مشین بنانے کے لیے بیرون ملک سے جدید ٹیکنالوجی حاصل کی گئی ہے۔ اب کاغذ بنانے کے لیے یہ بھی ضروری ہے، کاغذ چاہیے ہوتا ہے، کتابوں کے لیے، کاپیوں کے لیے، دفتری امور کے لیے، ہر چیز کے لیے کاغذ کی ضرورت پڑتی ہے۔ اور کپڑا جو ہے، کیمیکل آلات جو ہیں،
ایسی بیرون ملک جو ہے جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے سے بھیجی جا رہی ہے۔ لوگوں کو باخبر رکھنے کے لیے اخبار، ذرائع نشر و رسائل اور ریڈیو ٹیلی ویژن، یعنی کہ لوگوں کو گھروں میں بیٹھے ہم دوسروں کی جو ہے خبریں پہنچ سکتی ہیں بآسانی سے۔ اس کے لیے کیا چیز ہے؟ ذرائع کون سے ہیں؟ اخبار ہے، ٹیلی ویژن ہے، ریڈیو ہے، جس کے ذریعے سے لوگ اپنے گھر میں بیٹھ کر دوسرے شہروں کی اور ملکوں کی خبریں سن سکتے ہیں۔ تو یہ بھی ایک اہم کردار ادا کر رہے ہیں، ذرائع ابلاغ جو ہیں یہ بھی ایک اہم کردار ادا کر رہی ہیں۔ اس کے بعد بینکنگ آ گئی، ہوٹلنگ آ گئی اور گھر سازی کی صنعت، ٹھیک ہے، ان میں جدید رجحانات کو متعارف کروایا گیا، یعنی کہ علم کے ذریعے سے یہ ساری چیزیں اس کے ذریعے سے ممکن ہو سکی ہیں، علم کے ذریعے سے ممکن ہو سکی ہیں۔ ان ساری چیزوں کو متعارف علم کے ذریعے سے کروایا گیا ہے۔ ان تمام اقدامات نے معاشرتی زندگی میں ایک انقلاب پیدا کر دیا۔ انقلاب کیا ہوتا ہے؟ حیرت انگیز طور پر تبدیلیاں رونما ہونا۔ تو جب یہ ساری چیزیں آئیں اور کہاں پہلے ہاتھوں سے کام ہوتا تھا، پھر مشینی دور آیا، ہر چیز مشینوں کے ذریعے ہونے لگ گئی، تو ایک انقلاب آ گیا انسان کی زندگی میں، ایک ایسی حیرت انگیز تبدیلی آئی کہ انسان حیران ہو کر رہ گیا۔ اور اس انقلاب کی چند باتیں جو ہیں یہاں پہ ہم بتا لیں گے کہ نمبر 1 میں ہے کہ تعلیم ایک سلسلہ جاریہ بن گیا، یعنی کہ تعلیم جو ہے ایک ایسا سلسلہ بن گیا جو کہ سلسلہ جاریہ کے طور پہ ہو گیا۔ اور دوسرا پوائنٹ نمبر 2 ہے کہ نئے شعبہ جات علم متعارف کروائے گئے۔ اب نئے شعبے جن کا لوگوں کو پتہ ہی نہیں تھا، ایسے شعبے جو تھے لوگوں کو متعارف کروائے گئے، ان کے بارے میں لوگوں کو پہچان کروائی گئی، ان کے بارے میں آگاہی دی گئی، معلومات دی گئی۔ اور نمبر 3 میں پرانی ٹیکنالوجی کی جگہ نئی ٹیکنالوجی نے لے لی۔ اب جہاں پہ یعنی کہ ہاتھوں سے کام ہوتا تھا، پھر ہاتھوں کے ذریعے سے ہتھیار استعمال کیے جاتے تھے، اوزار استعمال کیے جاتے تھے، وہاں پہ کیا ہوا کہ مشینوں نے اس کی جگہ لے لی اور اس طرح نئی ٹیکنالوجی آ گئی۔ اور اس کے علاوہ پھر نئے شعبے میں رقم لگانے کا رجحان بڑھ رہا ہے، یعنی کہ لوگوں نے اپنی رقم انویسٹ کرنا شروع کر دی، نئے ڈپارٹمنٹ میں، نئے شعبوں میں رقم لگائی اور اس سے انہوں نے کاروبار اپنا شروع کیا۔ تعلیم میں معیار لانے اور قابل فروغ مہارتوں کو سکھانے پر زور دیا جا رہا ہے، یعنی کہ تعلیم کے معیار کو بہتر بنانے کے لیے بہت ساری نئی مہارتیں جو ہیں وہ سکھائی جا رہی ہیں طالب علموں کو، تاکہ طالب علم سے فائدہ اٹھائیں اور اپنی زندگی کو بہتر طریقے سے گزار سکیں۔ اس کے بعد ہے کہ اسکول کا نصاب وقتی ضرورتوں کے تحت تبدیل کیا گیا۔ اب جیسے جیسے ماحول کے مطابق جس طرح سے وقت کی ضرورت ہوئی جو ہے تعلیم کی نصاب کو چینج کر دیا گیا، اس میں تبدیلیاں لائی گئیں۔ اور جیسے کہ پہلے کمپیوٹر نہیں تھا، پھر آہستہ آہستہ کمپیوٹر کے بارے میں تعلیم آ گئی، سائنس کے بارے میں آئی، میڈیکل، طب، انجینئرنگ، ہر چیز جو ہے اس کے بارے میں جو ہے تبدیلیاں لائی گئیں اور بہتر طریقے سے تعلیم جو ہے وہ طالب علموں تک پہنچنے لگ گئی۔ پھر خواتین کو ملازمتوں اور تعلیم میں یکساں حصہ ملنے لگا۔ اب پہلے جو تھے مرد ہی دفتروں میں کام کرتے تھے یا پھر ایسے کچھ شعبے تھے جہاں پہ مرد کام کرتے تھے، لیکن اب دیکھا جائے تو ہر جگہ پہ خواتین مردوں کے شانہ بشانہ کام کر رہی ہیں۔ وہ کس کی بدولت ہے؟ علم کی بدولت ہے۔ پھر رہائشی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے گھر سازی ایک صنعت کا درجہ اختیار کر گئی ہے۔ اب یعنی کہ رہائشی ضرورتیں، گھر میں رہنے کی جو ضرورتیں ہیں، گھریلو ضرورتیں ہیں، ان کو پورا کرنے کے لیے کیا ہو گیا کہ گھر سازی میں ایک صنعت یعنی کہ گھریلو طور پر بھی چیزیں تیار ہونا شروع ہو گئی ہے۔ شہروں کی طرف نقل مکانی روکنے کے لیے مقامی طور پر سہولیات فراہم کر دی گئی۔ اب لوگوں کو جو تھا گاؤں سے لوگ شہروں کی طرف منتقل ہونا شروع ہو گئے تھے، کیونکہ وہاں پہ ان کو سہولتیں نہیں ملتی تھیں، تو ان کو جو نقل مکانی کو ایک جگہ سے دوسری جگہ آنے کو روکنے کے لیے کیا کیا گیا کہ ان کو مقامی طور پر سہولیات فراہم کرنا شروع کر دی ہے کہ گاؤں میں بھی اب یہ سہولیات فراہم ہونا شروع ہوگی۔ تو اس سے کیا ہوا کہ کیونکہ جب سارے لوگ شہروں کی طرف آنا شروع ہو جائیں گے تو جگہ کم ہو جائے گی، ان کے رہنے کے لیے نہیں ملے گی جگہ، تو ان کو وہیں پر محدود کرنے کے لیے یعنی کہ ان کی ہر ضرورت کو وہیں پر ہی پورا کیا جانے لگا گاؤں میں ہی، اور اس طرح سے نقل مکانی کی جو نقل مکانی ہو رہی تھی وہ رک گئی اور کم ہو گئی۔ اب بیٹا اس کی شارٹ کوشچن میں آپ کو کرواتی ہوں۔ اب تھوڑا سا یہ دیکھیں کہ اب اس میں مشترکہ مقاصد میں بھی تبدیلی آئی، یعنی کہ چھوٹا گھرانہ، بہتر تعلیم و تربیت۔ اب کون کون سی لوگوں میں مشترکہ خصوصیات آ گئی کہ چھوٹا گھر بنایا جائے یا پھر بہتر تعلیم و تربیت دی جائے، بہتر خوراک حاصل کی جائے، بہتر رہائشی اور وسائل کے منصفانہ اور متوازن استعمال کو اہمیت دی جا رہی ہے آج کل کے دور میں۔ آج معاشرے میں فرد کی ذمہ داریاں صرف اپنے ملک یا علاقے تک محدود نہیں ہیں،
बल्कि आलमी सतह पर उसकी सलाहियतों से दूसरों को फ़ायदा पहुंचाने की भी कोशिश की जा रही है। यानी कि वो महदूद होकर नहीं रह गई उनकी सलाहियतें, अब वो दूसरे मुल्कों तक, अपने गाँव से शहर पहुँची, शहर से अपने मुल्क के अंदर फैली, उसके बाद दूसरे मुल्कों में उनकी सलाहियत पहुँचना शुरू हो गई। तो इससे क्या हुआ कि दूसरे लोग भी फ़ायदा उठाना शुरू हो गए। इन अमूर के पेश नज़र रखते हुए तालीम की तरजीहात में नए सिरे से मुरतब की गई हैं, यानी कि तालीम की तरजीहात को उनमें और ज़्यादा तब्दीलियाँ की गई और नए तरीके उनमें इस्तेमाल होने लगे हैं। आप बेटा आप इसकी शॉर्ट क्वेश्चंस नोट करें, अपनी बुक के ऊपर नोट कर लें या फिर आप स्टिकी नोट पे नोट कर लें, एज यू लाइक, ठीक है, क्योंकि शॉर्ट क्वेश्चन से आपको ज़रा टॉपिक अच्छे तरीके से समझ आ जाएगा और आपको आंसर जो हैं बेहतर तरीके से समझ आएंगे। क्वेश्चन नंबर 1 देखें। मुआशरे की तश्कील में तालीम क्या किरदार अदा करती है? अब इसमें देखें कि मुआशरे की तालीम तश्कील में, तश्कील क्या होता है? इसको बनाना, संवारना, ठीक है। तो मुआशरे को जो बनाने संवारने में तालीम कौन सा अहम किरदार अदा करती है? तो इसमें आप ये फर्स्ट 3 पॉइंट जो हैं मुआशरे की तश्कील में तालीम के किरदार में फर्स्ट 3 पॉइंट जो हैं वो इसके आंसर में आएंगे। तालीम 3 बुनियादी काम से अंजाम देती है, जो ये हैं: इल्म व महारत की नई नस्ल को मुंतकिली, सकाफत की हिफाजत और इसकी नई नस्ल को मुंतकिली। और इसके बाद थर्ड पॉइंट है माशरूती ज़िंदगी की तश्कील। ये 3 पॉइंट है क्वेश्चन नंबर 1 के आंसर है। क्वेश्चन नंबर 2, नई नई इजादात ने किस तरह हमारी जिंदगी को आसान बना दिया है? अब नई नई इजाद इल्म की बदौलत, ठीक है, इल्म में इजाफा हुआ और नई नई इजादात होनी शुरू हो गई। तो इस तरह से बहुत सारी नई नई चीज़ें ऐसी बनी जिससे हमारी ज़िंदगी आसान हो गई। तो इसके लिए आप इसके देखें कि जहाँ पे फर्स्ट पैराग्राफ में इल्म में इजाफे के साथ नई नई इजादात, यहाँ से लेकर सेकेंड लाइन में आ रहा है कि इस चीज़ों का मैयार पहले से बेहतर हो गया। क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर है। क्वेश्चन नंबर 3, तिजारत के सिलसिले में हुकूमत किस तरह, तिजारत क्या होता है? एक जगह से दूसरी जगह सामान जो है फरोख्त करना, मुनाफा कमाना। तो तिजारत के सिलसिले में हुकूमत किस तरह हौसला अफजाई कर रही है? क्वेश्चन नंबर 3 है कि तिजारत के सिलसिले में हुकूमत किस तरह से हौसला अफजाई कर रही है? तो इसी पैराग्राफ में लिखिए बेटा। इजलास और फलों की बैरून मुल्क तिजारत की हुकूमत हौसला अफजाई कर रही है। कागज़, कपड़ा, केमिकल आलात मशीनें बनाने के लिए बैरून मुल्क से जदीद टेक्नोलॉजी हासिल कर ली गई है। यहाँ तक क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर है। क्वेश्चन नंबर 4 नोट करें बेटा। इल्म में इजाफे की बदौलत देहाती जिंदगी में क्या बेहतरी आई है? अब देहाती जिंदगी किस तरह से मुतासिर थी, कौन कौन सी इसमें यानी कि बेहतरी आ गई? अब इसके देखिए, इसमें पैराग्राफ, फर्स्ट पैराग्राफ में देखिए बेटा, सेकेंड लाइन में देहाती जिंदगी में मशीनी काज, बेहतर बीज, कीड़े मार दरियात ये वाला यहाँ से लेकर और दस्ती काम, बहुत सारे दस्ती काम मशीनों के जरिए किए जाते हैं। अब क्वेश्चन नंबर 5 नोट करें। लोगों को बाखबर रखने के लिए
आंसर में आ जाएगा लोगों को बाखबर रखने के लिए अखबार, रसायन, रेडियो, टेलीविज़न अपना किरदार अदा कर रही है। यहाँ तक क्वेश्चन नंबर 5 का आंसर है। बस एक क्वेश्चन में और है, क्वेश्चन नंबर 6। कौन से इक़दामात ने माशरती जिंदगी में इनकलाब पैदा कर दिया है? अब इसमें आप जो पॉइंट्स दिए हैं यहाँ पे 9 पॉइंट दिए, इसमें से कोई से 5 पॉइंट्स आप इसके आंसर में ऐड कर लीजिएगा। इसका क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर है। ओके बेटा, आज का आपका लेक्चर कंप्लीट होता है। अल्लाह हाफिज़।